السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس بیماری کے بارے میں پڑھیں گے وہ ہے خون کی کمی۔ اکثر خواتین کو دوران حمل خون کی کمی کا شکار ہو جاتی ہیں، جو اکثر بیشتر پریگنینسی یا حمل کے لیے بہت خطرناک چیز ہے۔ اس سے بچنے کے لیے سب سے بہتر یہی ہے کہ آپ حاملہ خواتین اپنی خوراک کا اچھی طرح خیال رکھیں اور متوازن غذا استعمال کریں۔ متوازن غذا سے مراد یعنی کہ وہ تمام چیزیں جو ایک اچھی خوراک میں آتی ہیں وہ کھانی چاہیے۔ اس میں مچھلی ہو گیا، گوشت، انڈے، پالک، دال، سبزی، یعنی کہ ساری چیزیں کمبینیشن کر کے استعمال کرانا چاہیے، اور خاص کر روزانہ ایک گلاس دودھ تو ضرور استعمال کرنا چاہیے حاملہ خواتین کے لیے۔ اگر اس کے باوجود بھی کمزوری، جو خون کی کمی نہ پوری ہو رہی ہو، تو اس کے لیے یہ جو دوائی ہے پولی مالٹ ایف، ہر روز ایک گولی جو ہے نا رات کے وقت نیم گرم ایک گلاس دودھ کے ساتھ لے لیا کریں۔ دوران حمل اس کا استعمال جاری رکھنا ہے، اور انشاءاللہ عزیز ہر قسم کی کمزوری، خون کی کمی، ویکنس، جنرل ویکنس، چکر آنا، سر درد وغیرہ، یہ سب انشاءاللہ اس سے بہتر ہو جائے گی۔ ناظرین، میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ میری آنے والی ہر آنے والی نئی ویڈیو سے آپ مستفید ہو سکیں۔ شکریہ۔